کا ہے پیارا جو ہے خواجہ کا دولارا، اعلیٰ حضرت کا ہے پیارا جو ہے خواجہ کا دولارا، اعلیٰ حضرت کا ہے پیارا جو ہے خواجہ کا دولارا، تاج شریعت کے گھر سے ملا ہے وہ بریلی کا اسجد رضا ہے، وہ بریلی کا اسجد رضا ہے، وہ بریلی کا اسجد رضا ہے، جن کی صورت میں حامد رضا کی جھلک، جن کی صورت میں حامد رضا کی جھلک، مفتی اعظم ہند کی ہے چمک میں، جن کی صورت میں حامد رضا کی جھلک، مفتی اعظم ہند کی ہے چمک میں، جس نے دیکھا وہ کہنے لگا اس طرح، جس نے دیکھا کہنے لگا اس طرح، فخر اظہر کا جلوہ ہے اسجد رضا، فخر اظہر کا جلوہ ہے اسجد رضا، دور حاضر میں نہیں ہے کوئی تم سا خدا را، دور حاضر میں نہیں ہے کوئی تم سا خدا را، جانشین جو وقت رضا ہے وہ بریلی کا اسجد رضا ہے، وہ بریلی کا اسجد رضا ہے۔